नाज़रीन, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने एक पत्थर की तरफ इशारा करके अबू शाकिर से कहा कि तुम्हारे लिए तो ये पत्थर बेजान है और ना ही हरकत कर सकता है। तुम इस पत्थर के अंदर तेजी और हरकत नहीं देख सकते। ये तुम्हारे इल्म की कमी है जो तुम्हें इस पत्थर के अंदर की हरकत देखने नहीं देती। एक वक्त ऐसा आएगा जब लोग पत्थर के अंदर की हरकत को देख सकेंगे। नाज़रीन, 18वीं सदी में डिस्कवर किया गया कि सब कुछ एटम से बना है और एटम में इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के इर्द गिर्द घूमते हैं। अब सोचो, आज से सदियों पहले अगर कोई इंसान एटम के अंदर की मूवमेंट को बता सकता था तो उसका इल्म किस हद तक वसी होगा। नाज़रीन, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में आप इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के इल्म के किस्से जानकर हैरान हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की हिस्ट्री को जानते हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम 700 या 702 ईस्वी को मदीना में पैदा हुए। नाज़रीन, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम वाक़े करबला से 22 साल बाद पैदा हुए थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम हजरत मौला कायनात हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की नस्ल में से थे, यानी कि आप नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल में से थे। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी के पहले 14 साल अपने दादा हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के साथ गुजारे, जो इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के फर्जंद थे। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का बचपन रिलीजन, साइंस और कुरान सीखने में गुजरा। काफी किताबों में लिखा गया है कि जब इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम छोटे थे तो वो अपने वालिद इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम के बनाए हुए दरसगाह में आते थे और वहाँ के तलबा से सीखने की बजाय उनके साथ कई इल्मी मौज़ूआत पर बहस मुबाहिसे करते। यहाँ तक कि फादर ऑफ केमिस्ट्री जाबिर बिन हयान इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द थे। जाबिर बिन हयान केमिस्ट्री, फार्मेसी, फिलासफी, एस्ट्रोनॉमी और मेडिसिन के एक्सपर्ट थे। उन्होंने केमिस्ट्री में बहुत कंट्रीब्यूट किया है और बहुत सी इन्वेंशंस भी की हैं। जाबिर बिन हयान इतने बड़े साइंसदान थे, लेकिन वो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द थे। इसी तरह इमाम अबू हनीफा अलैहिर्रहमा, जो कि इस्लाम के बहुत बड़े स्कॉलर और मुअर्रिख हैं, वो भी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के हजारों शागिर्द थे, जिनमें बहुत से फिलोसफर और साइंटिस्ट बने। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इल्म को बहुत तरवीज दी। एक दिन इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने एक नौजवान को देखा जिसके कपड़ों पर कलम की स्याही लगी हुई थी। वो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से अपने कपड़े छुपा रहा था, तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कलम की स्याही से परेशान न हो, क्योंकि ये मर्द का इतर और उसका जेवर है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने अपने दौर में बहुत से मदारिस भी खोले, जिससे कई लोगों ने इल्म हासिल किया। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम कुरान, साइंस, हदीस और एथिक्स के मास्टर थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने शोबे फिजिक्स में ऐसी कंट्रीब्यूशंस की जो कोई सोच भी नहीं सकता था। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने ओपेसिटी और ट्रांसपेरेंसी मटेरियल जैसे लॉज बनाए। आज ये थ्योरी लॉज ऑफ फिजिक्स में से एक है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने अपने बचपन का काफी वक्त अपने वालिद इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम के साथ गुजारा। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम भी बहुत बड़ी इल्मी शख्सियत थे। उसी वजह से यही इल्म उनके बेटे हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम में मुंतकिल हुआ। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम बचपन से ही बहुत ज़हीन थे। जब इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम 11 साल के थे तो एक दिन आप मुदस्सिर की क्लास में दाखिल हुए जहां लोग एस्ट्रोनॉमी पर बहस कर रहे थे। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने कहा कि जमीन फ्लैट नहीं है, क्योंकि जिस तरह सूरज मशरिक से निकलता है और मगरिब में गरूब होता है और जिस तरह 24 घंटों में दिन रात बदलते हैं, इस वजह से जमीन का फ्लैट होना नामुमकिन है। वहां बैठे सब लोग ये सुनकर हैरान हो गए कि एक 11 साल का लड़का इतना कुछ कैसे जानता है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने 12 साल की उम्र में साइंसदान अरिस्टोटल की 4 एलिमेंट्स थ्योरी को भी रिजेक्ट कर दिया था और फरमाया कि मुझे हैरानी है कि अरिस्टोटल जैसा इंसान आखिर कैसे कह सकता है कि इस दुनिया में सिर्फ 4 एलिमेंट्स हैं, जमीन, हवा, आग और पानी, जबकि जमीन कोई एलिमेंट नहीं है, इसके अंदर काफी सारे एलिमेंट्स हैं। जमीन में मौजूद हर मेटल एक एलिमेंट है। अरिस्टोटल की इस 4 एलिमेंट्स थ्योरी पर 1000 साल तक लोग यकीन करते रहे, क्योंकि अरिस्टोटल बहुत बड़ा फिलोसफर था, इसलिए किसी की भी हिम्मत नहीं हुई कि उसकी थ्योरी को रिजेक्ट कर सके। लेकिन इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के 12 साल के फर्जंद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने बबांगे दोहल उसे गलत साबित किया और आज केमिस्ट्री ने 80 एलिमेंट से जायद को पहचान रखा है। एक दिन जाबिर बिन हयान, जिन्हें फादर ऑफ केमिस्ट्री भी कहा जाता है, उन्होंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा कि बीमारी के बारे में आपके क्या ख्यालात हैं? क्या बीमारी अल्लाह की तरफ से है
ہے یا یہ پھر حادثاتی طور پر انسان پر حاوی ہو جاتی ہے؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ بیماریاں 3 طرح کی ہوتی ہیں، کچھ اللہ کی طرف سے آتی ہیں، کچھ ہم پیدا کرتے ہیں، اور کچھ چھوٹے جانداروں کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ جیسے بڑھاپا ایک ایسی بیماری ہے جو اللہ کی طرف سے آتی ہے جس سے کوئی نہیں بچ سکتا، اسی طرح کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے کم علم اور ہماری جھوٹی خواہشوں کا پیچھا کرنے کی وجہ سے ہوتی ہیں، جن کے بارے میں اللہ نے قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایا ہے کہ زیادہ مت کھاؤ اور پیو، اگر ہم کم کھائیں اور کم پیئیں تو ہمارا جسم کئی طرح کی بیماریوں سے بچا رہتا ہے، اور تیسری طرح کی بیماری وہ ہے جو ہمارے جسم کے دشمنوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ یہ دشمن بہت چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، ان سے لڑنے کے لیے اللہ نے انسان کے جسم کو بہت بڑی تعداد میں گارڈز دیے ہیں، یہ ہمارے جسم کے اندر موجود ہیں جو کہ بہت چھوٹے چھوٹے ہیں، انسانی آنکھ انہیں نہیں دیکھ سکتی، جیسا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ کچھ بیماریاں انسان کے زیادہ کھانے کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ ناظرین، ماڈرن سائنس نے یہ ڈسکور کیا کہ کم کھانا انسان کی عمر کو بڑھاتا ہے اور یہ باڈی میں انفلیمیشن لیولز کو ریڈیوس کرتا ہے، اور روزہ رکھنے سے باڈی کا بلڈ شوگر کنٹرول ہوتا ہے، اور روزہ رکھنا انسان کو کینسر جیسی خطرناک بیماریوں سے محفوظ کرتا ہے۔ اسی طرح امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ کچھ بیماریاں انسان کے جسم کی وجہ سے ہوتی ہیں، اور ان سے لڑنے کے لیے اللہ نے انسان کے جسم میں ایسے محافظ رکھے ہیں جو کہ جسم کی حفاظت کرتے ہیں۔ یہاں امام جعفر صادق علیہ السلام نے وائرسز اور بیکٹیریا کی بات کی ہے جو کہ انسان کے جسم کے لیے خطرناک ہوتے ہیں، اور وہ محافظ انسان کا امیون سسٹم ہے جو ان وائرس سے باڈی کی حفاظت کرتا ہے۔ اسی طرح ایک بار امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ جو آسمان پر ستاروں کا جھرمٹ تم دیکھتے ہو، ان میں کئی ستارے ایسے ہیں جو سورج سے کئی زیادہ روشن ہیں۔ اس وقت لوگوں کو اسپیس کے بارے میں اتنا زیادہ علم نہیں تھا، تو اس وجہ سے لوگوں نے امام جعفر صادق علیہ السلام کی اس تھیوری کو بالکل ایکسیپٹ نہیں کیا، لیکن امام جعفر صادق علیہ السلام کی وفات کے 12 صدیوں بعد یہ دریافت کیا گیا کہ یونیورس میں بہت سارے سٹارز ہیں جو کئی بلین ٹائمز برائٹ ہیں، جنہیں کوساس کہا جاتا ہے، ان کی روشنی سورج سے کئی بلین ٹائمز زیادہ ہے۔ ایک دن ایک حکیم میڈیسن کی کتاب پڑھ رہا تھا، اس نے کتاب پڑھنے کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام سے کہا کہ آپ اس علم کے محتاج ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے، ہم جو جانتے ہیں وہ اس سے بہتر ہے جو تم جانتے ہو۔ تو اس نے پوچھا کیسے؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہم سردی سے ہونے والی بیماریوں کا علاج گرم دوا سے کرتے ہیں، اور گرمی سے ہونے والی بیماری کا علاج ٹھنڈی دوا سے کرتے ہیں، ہم خشکی سے ہونے والی بیماریوں کا علاج گیلی دوا سے کرتے ہیں، اور گیلی سے ہونے والی بیماریوں کا علاج خشکی کی دوا سے کرتے ہیں۔ جیسے ہی اس نے یہ سب سنا، اس نے کہا آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں، یہی طب کی اصل سائنس ہے۔ ایک دن امام جعفر صادق علیہ السلام اپنے شاگردان کو فلسفی سکھا رہے تھے، تب امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کائنات کی ہر چیز حرکت میں ہے، اگر ایسا نہ ہوتا تو چیزوں کی شکل ویسی نہ ہوتی جیسی اب ہے۔ تو جابر بن حیان نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا آپ کو پورا یقین ہے کہ ہر چیز حرکت میں ہے؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہاں مجھے پورا یقین ہے۔ تو جابر نے پوچھا کیا آواز بھی حرکت کرتی ہے؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا آواز میں بھی حرکت ہوتی ہے، لیکن آواز کی رفتار روشنی کی رفتار سے کم ہے۔ ناظرین، 17ویں صدی میں گلیلیو گلیلے جیسے سائنٹسٹ کی کنٹریبیوشن سے یہ دریافت کیا گیا کہ آواز کی رفتار روشنی کی رفتار سے سلو ہوتی ہے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے دور میں لوگوں کا یہی ماننا تھا کہ زمین ہمارے سولر سسٹم کا مرکز ہے، اور سورج، چاند اور دوسرے پلانٹس اس کے ارد گرد گھومتے ہیں، یہاں تک کہ اس وقت سے پہلے فیمس بریکیوٹل کا بھی یہی ماننا تھا، لیکن امام جعفر صادق علیہ السلام نے اس تھیوری کو مسترد کر دیا اور فرمایا کہ زمین سورج کے گرد گھومتی ہے اور زمین خود اپنے ایکسس پر روٹیٹ کرتی ہے۔ اب آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں کہ کون سچا تھا۔ 1543 میں نکولس کوپرنیکس نے یہ ڈسکور کیا کہ زمین سورج کے ارد گرد گھومتی ہے، نہ کہ سورج زمین کے۔ ایک دن ابو مسلم نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کہ وہ کون سی چیز ہے جو سورج کو چاند سے زیادہ گرم بناتی ہے؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے سورج کو آگ کے نور اور پانی کی شفافیت سے پیدا کیا، اس پر ایک کے بعد ایک 7 تہیں لگائیں اور پھر اسے آگ کے کپڑے پہنائے، پھر یہ چاند سے زیادہ گرم ہو گیا۔ محمد بن مسلم نے پوچھا کہ چاند کو کیسے بنایا گیا؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ نے چاند کو آگ کی روشنی اور پانی کی صفائی سے بنایا ہے۔ ناظرین، امام جعفر صادق علیہ السلام کی وفات
وفات 765 عیسوی میں ہوئی۔ تاریخ کے مطابق امام جعفر صادق علیہ السلام کو بادشاہ منصور نے زہر دے کر شہید کیا تھا۔ ناظرین، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام میں ہمارے پاس کتنی کمال علمی شخصیات موجود ہیں، لیکن پھر بھی ہم کبھی ان کی بات نہیں کرتے۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی نسل جیسا علم نہ کسی کے پاس تھا اور نہ کسی کے پاس ہوگا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس امید کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئے دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔